الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم كجسد واحد إن اشتكى عينه اشتكى كله أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم رولاتا ہے تیرا نظارہ اے ہندوستان مجھ کو کہ عبرت سیز ہے تیرا فسانہ سب فسانوں میں چھپا کر آستی میں بجلیاں رکھی ہیں گردوں نے انا دل باغ کے غافل نہ بیٹھیں آشیانوں میں وطن کی فکر کرنا دا مصیبت آنے والی ہے تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے ہندوستان والو تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں آج کے تین روز پہلے بدھ کے روز بھی آپ کے یہاں آنا ہوا اور پھر مجھے معلوم بھی نہیں تھا کہ اتنی جلدی دوبارہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے پاس پھر بھیجے گا جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی قوم سے ناراض ہوتا ہے تو اسے آزاد چھوڑ دیتا ہے اسے ڈھیل دیتا ہے اور جن سے اللہ تبارک و تعالیٰ محبت کرتا ہے تو پھر ان سے اپنا کام لیتا ہے ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء یہ اللہ کا فضل ہے اللہ تبارک و تعالیٰ جسے چاہتا ہے منتخب فرماتا ہے آج کا ہمارا اور آپ کا یہاں جمع ہونا بہت اہم مقصد کے لیے ہے اور بہت ہی نازک موڑ پر سخت ترین حالات میں ہم جمع ہوئے ہیں شاید آپ کے علم میں نہ ہو کل کی رات ان نظروں سے پوچھو جو کیمپوں میں رہتے ہیں جب بھی انہیں کوئی لائٹ نظر آئی انہیں لگا کہ پولیس آ گئی ہمیں اجاڑنے کے لیے ہمارے خیمے اکھاڑنے کے لیے ہمارے حاجی نسیم صاحب تشریف فرما ہیں جن کے ساتھ ہم نے آپ کے اس ضلع کے مختلف کیمپوں کا دورہ بھی کیا ہے اور ہماری حیثیت کے مطابق اللہ نے ہم سے کچھ کام بھی لیا ہے ان کے پاس فون آئے آج کی رات ہمیں اجاڑ دیا جائے گا ماؤں نے
अपने बच्चों के तसव्वुर से अपने दिलों को कैसे थामा होगा, हम सोच ही सकते हैं। साथ में कहां जाएंगे, कहां पनाह लेंगे। और हुआ भी यही कि रात के 4 बजे जालिम पुलिस मलकपुर कैंप में पहुंचती है, लाठी और डंडे से कैंपों को खटखटाती है और उसके बाद उनसे कहती है, यहां क्यों आए हो? कल का पूरा दिन मान असलम साहब, हमारे मान वासिल साहब और आप हजरात के गांव के जिम्मेदारान का केराना में मीटिंग करते करते गुजरा। आखिर में मान असलम साहब ने यहां तक मुझसे कह दिया कि हम अल्लाह के वास्ते आपको दावत देते हैं, आप आ जाइए। मैंने कहा इस वास्ते की जरूरत नहीं, इंशाल्लाह हम जरूर हाजिर होंगे और जो हमारे लायक है हम उसे कर गुजरेंगे। मेरे अजीजों, इज्तिमाइयत में ताकत है, यदुल्लाही अलल जमा, अल्लाह का हाथ जमात पर है, तन्हे तन्हा अल्लाह तबारक व तआला नहीं चाहता। मैंने आपको उस दिन भी वाकया सुनाया था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हजरत उस्मान के कत्ल की खबर सुनी तो आपने सहाबाए किराम से बैत ली और हजरत उस्मान के हाथ की जगह अपना हाथ रखकर कहा, ऐ अल्लाह, अगर उस्मान जिंदा है तो मैं उस्मान के हाथ को अपने हाथ पर रख करके बैत लेता हूँ। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला ने आपके हाथ पर बैत की और ये बैत थी मौत पर, ये बैत थी मौत पर। यानी एक उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला के कत्ल की खबर आई, मुसलमानों जरा गौर करो, कत्ल अभी हुआ नहीं, सिर्फ खबर आई कि उस्मान कत्ल कर दिए गए, ये खबर आई थी बस। आपने तहकीक करना भी गवारा नहीं समझा और आपने बबूल के पेड़ के नीचे बैत ली, ये बैत थी मौत पर। आप उमरा करने के लिए आए थे, आप सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को उमरे की नियत से लेकर आए थे, लड़ने का कतई इरादा नहीं था, एहराम बांधे हुए थे, आपके साथ कुछ भी तो नहीं था, लेकिन आपने कहा अगर उस्मान कत्ल हो गए हैं तो ऐ सहाबा मदीने वापस नहीं जाना, मदीने वापस नहीं जाना है, मक्का में जाएंगे मुकाबला करेंगे, तलवारें टूट जाएंगी तो हाथों से मुकाबला करेंगे और जब तक हम में का एक एक शख्स मक्का की सरजमीन पे कत्ल और शहीद नहीं हो जाता उस वक्त तक वापस नहीं जाएंगे। ये मौत बैत पर मौत थी, इस बैत को अल्लाह तबारक व तआला बैत रिजवान कहता है, यानी इसी पर अल्लाह ताला की रजामंदी उतरी। लकद रजी अल्लाह अनिल मुमिनीन इदु बाईउनका तहत शजरा, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि जिन लोगों ने आपके हाथ पर बैत की है, मौत पर बैत, अल्लाह तबारक व तआला उनसे राजी है और इसी बुनियाद पर हम सहाबा इकराम के साथ लगाते हैं, रजी अल्लाह अनहुम व रदु अन, वो अल्लाह से राजी हो गए, अल्लाह उनसे राजी हो गए। एक मुसलमान के खून की कितनी कीमत थी इस्लाम की नजर में, रसूलुल्लाह की नजर में, इस वाक्य से आप अंदाजा लगाइए। इधर बैत हुई, उधर वो डर गए, उनके दिलों में रौब पैदा हुआ। ये रौब कौन डालता है? सनुल्किर रौब फी कुलूबिल लदीना कफरू, अल्लाह ताला फरमाता है कि हम काफिरों के दिलों में रौब डालेंगे। लेकिन ये रौब जब डाला जाता है, जब बैत रिजवान होती है, ये रौब जब डाला जाता है, जब अहजाब में सहाबा पेट पर पत्थर बांधते हैं, अल्लाह तबारक व तआला की मदद कब आती है? जब सहाबा किराम के दिल उखड़ जाते हैं, गज़वाए अहजाब में सहाबा किराम के चारों तरफ से हालात पैदा हो गए और जब वो घबरा गए और तितर बितर हुए तो अल्लाह तबारक व तआला ने गज़वाए फतेह मक्का के बाद गज़वाए ताइफ में फिर अपने फरिश्तों को उतारा। हमारी जिम्मेदारी ये है कि हम इकट्ठे हों, पहले मुज्तमा हों और हमारी बुनियाद हो कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह, क्योंकि आज वो कुफर की बुनियाद पर इकट्ठे हैं। भला बताओ तो सही, इस हुकूमत का उस तबके से क्या ताल्लुक है जिसने हमारे बच्चों का कत्लेआम किया है? इस हुकूमत को कभी उस कौम ने वोट तक नहीं दिया, लेकिन हाँ एक बुनियाद है, वो है सिर्फ कुफर की बुनियाद, वो है बातिल की बुनियाद। सारा अंधेरा एक जैसा ही है, कोई फर्क नहीं होता यहां के अंधेरे में और बाहर के अंधेरे में। आज मेरे दोस्तों अजीजों, हम बहुत बड़े इम्तिहान से गुजर रहे हैं। इस वक्त अगर हमसे चूक हुई
اس وقت اگر ہم سے غلطی ہوئی تو یاد رکھیے تاریخ کی آنکھوں نے وہ دور بھی دیکھا ہے, لمحوں نے خطا کی تھی, صدیوں نے سزا پائی. ایک قدم ہمیں عزت دلا سکتا ہے اور ہماری تھوڑی دیر کے لیے اپنی زندگی سے محبت اور ذرا سی جرأتوں کا اظہار نہ کرنا ہمیں سینکڑوں سال کے گڑھے میں پہنچا سکتا ہے. پوری دنیا اور پورا ہندوستان دم بخود ہے, ہم کیا جواب دیں گے ان بہنوں کو جن کے ہمارے پاس فون آئے. کانپور سے ایک عورت کا فون آیا اور مجھ سے اس نے کہا کہ میں مظفر نگر اور شاملی کے لیے کچھ کپڑے بھیجنا چاہتی ہوں. میں نے کہا آپ کو میرا نمبر کہاں سے ملا؟ کہا کچھ لوگ پرچے بانٹ رہے تھے جس میں آپ کا ٹیلی فون نمبر تھا. میں اس بہن کو میں نے کبھی نہیں دیکھا, اس نے کپڑے اکٹھے کیے, شاملی کے ٹرانسپورٹ پر وہ کپڑے آئے ہوئے رکھے ہیں. بھلا بتاؤ ہم قیامت میں کیا جواب دیں گے؟ میں نے انٹرنیٹ پر ایک پیغام ڈالا. جب میں یہاں سے دورہ کر کے گیا میرا دل بھر آیا اور آنکھ سے آنسو ٹپکے. اے مولا اگر امت ان کی طرف متوجہ نہ ہوئی تو یہ ٹھنڈ سے مر جائیں گے, اگر انہیں لحاف نہ ملے تو ان کے بچے تو ٹھٹر جائیں گے. آخر انہیں کون دے گا؟ یہ بے زبان کیا کریں گے؟ ہم نے ایک پیغام دیا, اس پیغام کو سن کر رات کے اندھیرے میں کناڈا سے فون آیا میرے پاس اور ایک عورت نے یہ کہا, میں آپ کو نہیں جانتی, میرے بھتیجے نے آپ کا پیغام لا کر دیا ہے, میں کچھ مدد کرنا چاہتی ہوں, وہاں کے لیے مدد بھیجنا چاہتی ہوں. اس عورت نے 5,285 روپے مجھے بھیجے جو میں نے یہاں پر خرچ کر دیے. کہاں کناڈا ہے, کہاں ہم؟ ہم کیا جواب دیں گے؟ اس لیے آج آپ کے بیچ آئے ہیں. ساری سرحدیں پار کر دی, ظلم کی ایک انتہا ہوتی ہے, ایک لیمٹ ہوتی ہے ظلم کی. ان لوگوں نے کچھ نہیں کہا, نہ حکومت سے معاوضہ تو نہیں مانگا تھا. انہوں نے کب کہا کہ ہمیں معاوضہ دو؟ کیا ہمارے بچے کے خون کی کوئی قیمت دے سکتا ہے؟ کیا ہمارے بھائی کے کٹے ہوئے سر کے دام کو دے سکتا ہے؟ کیا اس بہن کی لٹی ہوئی آبرو کی قیمت کوئی ادا کر سکتا ہے؟ نہیں, اس حکومت نے خود ہی کہا کہ ہم مدد کریں گے, معاوضہ کریں گے. اس معاوضے میں بھی جعل سازی یہ کی, ایک اسٹام پر لکھو آج کے بعد کیمپ بھی چھوڑوں گا اور آج کے بعد اپنی زمین جائیداد اپنے گھر سے بے دخل ہوتا ہوں, 5,00,000 روپے جب تمہیں دیے جائیں گے. یعنی آپ ذرا دیکھیے تو صحیح کس کا گھر کتنے کا ہوگا, اور کسی کی زمین بھی ہوگی, کسی کی 3 منزلہ عمارت بھی ہوگی, وہ سب چھوڑے گا تب کہیں جا کے 5,00,000 ملیں گے. چلو وہ بھی چند خاندانوں کو تم نے دے دیے, باقی خاندانوں کو نہیں ملے. تو وہ لوگ جنہیں اپنی جان عزیز تھی اور اپنی جان سے زیادہ ایمان عزیز تھا, ایمان سے زیادہ اپنی آبرو, ایمان کے ساتھ ساتھ اپنی آبرو عزت عزیز تھی, وہ اپنے گھروں سے نکل کھڑے ہوئے اور انہیں وہاں پناہ ملی کہ کینانا ایک مضبوط مسلمانوں کا گڑھ ہے, انہوں نے پہلے سے سن رکھا تھا, یہاں کے لوگ بڑے بہادر ہیں. شاملی وہی میدان ہے جہاں پانی شاملی کے میدان میں 1857 میں جنگ آزادی کی لڑائی لڑی گئی تھی. وہ ان علاقوں کی طرف نکل کھڑے ہوئے, آپ نے اپنے دل وسیع کیے اور اپنے آپ آس پاس لا بسایا. آج جب ہم نے ان کو اپنے لا کے بسایا ہے, اپنا پڑوسی بنا لیا ہے, تو اب حق بنتا ہے کہ ہم انہیں یہاں بسا دیں. آج ہاتھ کھڑے کرنے کا نہیں کہ اب تک ہم تمہاری مدد نہیں کر سکتے. اب حکومت ہم سے یہ کہتی ہے یہاں سے ہٹا دو, یہ وقت آیا ہے کہ حکومت سے ہم یہ کہہ دیں کہ ہمارے یہ لوگ تو دو دو پانچ پانچ تیس تیس گز کی زمین پر بسے ہوئے ہیں, ان کے کھیتوں پر, ان کے گھروں پر, ان کے کھلیانوں پر, ان کی آبادیوں پر, ان کے قبرستانوں پر, ان کی مسجدوں پر, ان کے مدرسوں پر جو تم نے قبضہ کیا ہے, اس کے بدلے میں اگر ہم نے چند باری زمین لے لی ہے تو کون سا جرم کیا؟ وہ سب چھوڑ کر آئے ہیں, ہم کسی دوسرے ملک کے آدمی تو نہیں ہیں, اسی ملک کے رہنے والے ہیں. اور پھر اب ذرا یہ بتائیے تو صحیح, کوئی پوچھے تو صحیح کہ 5,00,000 روپے ابھی ملے بھی نہیں ہیں, اور مل ہی گئے تو کیا فوراً اس کا مکان تیار ہو جائے گا؟ کیا ایک دم اس کو جگہ مل جائے گی؟ ان کو ہٹانا بھی ظلم تھا, ان کو ہٹانا بھی ظلم تھا. پھر جن کو کچھ نہیں دیا کیمپ اجاڑے جائیں گے, کیوں اجاڑ رہے ہیں کیمپ؟ کوئی وجہ تو بتائے. پہلے گھروں سے نکالا اور اب کیمپوں سے نکال کر کہاں ڈال دیں؟ میرے دوستو عزیزو, ایسے میں ہم سب کا فرض بنتا ہے راستے میں اگر کوئی زخمی ملے آپ کھڑے ہو جاتے ہو اور اسے اسپتال لے کر جاتے ہو. ہمارا دین یہ بات کہتا ہے, یہ تو بہت بڑی بات ہے. اپنے نبی
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान सुनो, आपने फरमाया अल ईमान, अल ईमान बिज़ुन व सबउन शुबतन, ईमान के 70 से ज्यादा दर्जे हैं। आलाहा ला इलाहा इल्लल्लाह, सबसे आला दर्जा है ला इलाहा इल्लल्लाह। व अदनाहा इमातुल अदा अनि तरीक, रास्ते से किसी कील का हटा देना, रास्ते से किसी कांटे का हटा देना, रास्ते से किसी पत्थर का हटा देना, रास्ते से किसी तकलीफ दे चीज का हटाना, ये ईमान, ताकि किसी की ठोकर ना लगे। ये लोग जो खुले आसमान के नीचे और जमीन पे पड़े हैं, 4 महीने के बाद अब चारपाई बटी, वरना बरनावी और मंसूरा और सुनेटी के यहां एक एक चारपाई, बाकी लोग नीचे पड़े। अब तो ठंड का मौसम आ गया, जिस वक्त आए थे सर्दी का मौसम था, सुनेटी में कई बच्चों को सांप ने काट लिया और जिसकी वजह से मौत हुई। ऐसे हालात में उन लोगों ने न हम पर दबाव बनाया न किसी और पर दबाव बनाया। जरूरत अगर कोई रिलीफ लेकर आया तो वो उनका हक था, इसलिए कि वो घरों से बेघर हुए थे, ईमान के रिश्ते पर वो बेघर हुए थे। और मेरे दोस्तों, ये कोई मामूली फसाद नहीं था। जैसे अभी मौलाना फरमा रहे थे कि सन 47 से लेकर आज तक ऐसा फसाद हमने नहीं देखा। हाँ, फसाद हुए हैं। मुरादाबाद का फसाद हुआ, मुरादाबाद की ईदगाह में गोली चली, लेकिन लोग घरों से बेघर नहीं हुए। भागलपुर का फसाद हुआ, इस तरह नहीं हुआ कि आबरूएं लूटी गई हों, इस तरह फसाद नहीं हुआ कि माँ अपने मासूम लख्त जिगर को सीने से चिमटाए हुए हो और उसी के साथ उसे जला दिया गया हो। जौला में जब 6 लाशें लाई गई, तो उनमें एक लाश ऐसी भी थी कि एक माँ अपने मासूम लख्त जिगर को सीने से चिमटाई हुई थी और दोनों के दोनों ऐसे ही जल गए, इस तरह कि 3-3 टुकड़े कर दिए गए हों, किस तरह पूरे घरों को आग लगा दी गई हो, लिसाड़ के 142 घरों को आग लगा दी गई। ये फसाद नहीं, नस्ल कुशी थी। इन हालात में जरा बताइए तो सही कि कौन उस घर में रह जाएगा। बाप ने अपनी बेटी की तरफ नजर डाली तो उसने बेटी की इज्मत को बचाने के लिए अपने घर को छोड़ना गंवारा किया, अपने वतन को छोड़ना गंवारा किया, अपने गाँव को छोड़ना गंवारा किया। और जिसको जहाँ जरा सी पनाह मिली, आज भी आप मन्ना माजरा में चले जाइए, हम बुध के रोज आए थे, एक मासूम बच्ची ने ठंड को बर्दाश्त न करके जान तोड़ दी। और मैंने कल की अखबार में देखा कि हुकूमत कह रही है कि वहां कोई मौत नहीं। मेरे मोबाइल में उसकी तस्वीर है और वो कह रहे हैं कोई मौत नहीं। ऐसे में दोस्तों अजीजों, मुसलमान होने के नाते, एक इंसान होने के नाते हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम ये अहद करें कि हम जो लोग हमारे पास आए हैं हम इनको बसाएंगे। एक तरफ वो लोग हैं जिन्होंने उजाड़ा है, इन्होंने उनका क्या बिगाड़ा था, बरसहा बरस की रिहाइश को भुलाकर कत्ल कर दिया। आप खुद सोचो और खुद अपने दिल पे हाथ रखो, अगर आप औलाद वाले हो, जिनके औलाद नहीं है मैं उनसे तो ज्यादा शायद नहीं कह सकता, लेकिन जिनके औलाद है वो तसव्वुर करें अपनी बेटियों का। जो बीवी वाले हैं वो जरा एक नजर डालें अपनी बीवियों पर, क्या हम इन हालात में किसी इस ऐसे इलाके में रह सकते हैं जहां हमारी बेटियां महफूज ना हो, जहां हमारी बीवियां महफूज ना हो, जहां हमारी माएं महफूज ना हो, जहां माओ के सामने बेटियों से जिना किया गया हो, जहां बाप के सामने औलाद से जिना किया गया हो, जहां इज्तिमाई तौर पर इज्तिमाई आबरू रेजी की गई हो, इज्तिमाई तौर पर आबरू रेजियां की गई हो। कांदले के चेयरमैन के भाई साजिद ने मुझे बताया कि जिन औरतों से मैंने गुफ्तगू की है उनमें एक दो नहीं कम से कम 200 औरतें हैं जिनके साथ जिनाकारियां हुई। ये हुकूमत या उसके कारिंदे ये चाहते हैं कि फिर वहां चले जाएं, लिहाजा हमारी जिम्मेदारी ये है कि हम हर हाल में हैं यहां बसाएं, नहीं जाने दें कुफर में वापस, किसी हाल में नहीं जाने दें। इसलिए कि वो यहां कम से कम उनके बच्चे ईमान सीखेंगे, यहां 5 वक्त नमाज के अदान की आवाजें वहां पहुंच रही हैं, ये मुख्तलिफ इलाकों के वो कमजोर और गरीब तरीन लोग हैं जो बेचारे कुछ कर नहीं सकते थे, उनमें कुछ कम लोग हैं, ये वही गरीब रह गए हैं जिनके हालात अच्छे थे उन्होंने किराए पे मकान ले लिए हैं, जिनके हालात अच्छे थे उन्होंने अपने प्लॉट ले लिए हैं, जिनके हालात अच्छे थे उन्होंने अपनी ईंटें लगा ली हैं, जिनके हालात अच्छे थे वो अपने शिदानों के घरों में हैं। ये वो गरीब लोग हैं जिनके पॉकेट में कुछ नहीं था
जिनके पास बच्चियों की शादियां करने कुछ नहीं है, मेरे अजीजों और साथियों, जब आप कैंपों में जाएंगे और उनको देखेंगे, वो इन हालात में पड़े हुए हैं, चारों तरफ से सरसर हवाएं चल रही हैं, कोहरा बरस रहा है और पूरी ठंड का इलाका है, इस हालात में वो जमीन पर क्यों पड़े हुए हैं, वो आप क्या कहें? ऐसे में जरा आप बरनावी जाइए, ऐसे में आप मंसूरा और रोटन जाइए। हम बहनों को देखते हैं और बच्चियों को देखते हैं, दुनिया से बेगाना होकर एक एक मिट्टी का ढेला कूट रही हैं और उसे पानी में भिगोकर अपनी सर्दी से बचाने का इंतजाम कर रही हैं। किसी का एक बारिश मकान हुआ है तो किसी का एक गद हुआ है। हुकूमत ये चाहती है कि आकर इस पर बिल्डोजर चला दे, तो क्या हम तमाशाई बने रहे? अगर आज हम ये करते हैं तो आने वाले 6 महीने के बाद, याद रखिए, बहुत खुलकर कह रहा हूँ, अगर नरेंद्र मोदी आ गया तो आकर वही कहेगा कि अपनी दाढ़ियां काट दो और आओ अपनी टोपियां उतारो, वरना इस हिंदुस्तान से वापस जाओगे, कल से पहले आज ही इम्तिहान हो जाए। और हम ये कह दें, न दाढ़ियां कटाएंगे न टोपियां कटाएंगे, जान तो जा सकती है लेकिन ईमान नहीं छोड़ेंगे। क्या कहा था उस जमाने में थाना भवन के SHO ने? यही तो कहा था, कैंपों में तो आकर कहा था कि जब हालात खराब हैं तो टोपी उतार दो और दाढ़ी मुड़ा दो। बढ़ाना हम गए, एक बुजुर्ग से मैंने कहा, क्या आप अपने इलाके में नहीं गए? कहा मैं अपने गांव में गया, तो वहां मुझसे लोगों ने ये कहा, नौजवानों ने कहा वहां के, हे बुढ़े अब आना, इस दाढ़ी को कटा के आना, टोपी उतार के आना। उन बूढ़े बुजुर्ग ने कहा, सुन, ये गर्दन यहां से कट सकती है लेकिन दाढ़ी शहीद नहीं हो सकती। ये है उनका ईमान, इसके अलावा कोई और जुर्म नहीं है। हम लोग ये कहते हैं कि वो नाम के मुसलमान हैं, मुसलमान ही नहीं हैं। अरे उनका ईमान तो देखो कि सब कुछ छोड़ छाड़ के ईमान की बुनियाद पर पड़े हुए, ये ईमान है, ईमान ही तो है, और ईमान ही की बुनियाद पर आजमाया जाता है। मैं दारुल देवबंद की निस्बत की बुनियाद पर आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि मक्का में हजरत सुमैया के जो दो टुकड़े हुए वो ईमान ही की तो बुनियाद थी, अमाल तो उस वक्त तक आए ही कहां थे। मेराज का सफर भी बाद में हुआ है, दो वक्त की तो नमाज थी बस। सिर्फ ईमान की बुनियाद पर तो हजरत बिलाल को दहकते हुए अंगारों पर लिटाया जाता, हजरत खब्बाब को ईमान ही की बुनियाद पर तो लिटाया जाता, अमाल तो मदीना में आए हैं, 5 वक्त की नमाज तो मदीना में आई है, जुमे की नमाज तो मदीना में आई है, कुर्बानी तो मदीना में आई है, हज तो मदीना में आया है, रोजा तो मदीना में आया है, जमात की नमाज तो मदीना में आई है। सिर्फ ईमान था, ईमान की बुनियाद पर ही ये जुल्म होता है। आग और पैर पीछे चले जाइए, फिरौन ने जो उसके घर में बांधी थी, जिसके हाथ जिसकी जुबान से ला इलाहा इल्लल्लाह मूसा कलीमुल्लाह निकल गया था, तो उस बांदी के साथ उसने क्या किया था? जिंदा बांदी को कत्ल करने से पहले उसका इम्तिहान लिया, इम्तिहान इस तरह लिया कि या तो ईमान छोड़ दे नहीं तो तेरी जो दो मासूम बच्चियां हैं उनको हम कत्ल कर देंगे। हमान के मशवरे पर एक बच्ची को लाया गया और मां की छाती पर उसे कत्ल कर दिया गया। फिर दूसरी बच्ची को लाया गया और दूसरी बच्ची को भी मां के सीने पे कत्ल कर दिया गया, लेकिन उस औरत ने ईमान नहीं छोड़ा। उसके बाद हामान ने पूछा कि अब बता आप क्या कहती है, अगर तू आज भी ईमान आज भी तू अब नहीं बाग आई तो फिर तुझे भी इसी तरह कत्ल कर दिया जाएगा। उस औरत ने कहा कि दो इम्तिहान सख्त था वो तो गुजर गया, मुझे डर ये था कि कहीं बेटियों की मोहब्बत मुझे कदमों को न डिगा दे, कहीं बेटियों की मोहब्बत मेरे कदम न लड़खड़ा दे। दोनों बेटियां शहीद हो गईं, अब आज जो तुझे करना है वो कर ले। जिंदा उस औरत की खाल उतारी गई और उस औरत को कत्ल कर दिया गया, लेकिन जानते हो उसका सिला क्या मिला? शबे मेराज जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुल्क मिस्र से गुजरते हुए गए, मुल्क शाम की तरफ जा रहे थे, फलस्तीन खाना अकदस में आपको नमाज अदा करनी थी बैतुल मुकद्दस में, रास्ते से एक खुशबू मैं की, ऐसी खुशबू के खुद सरकारे मदीना ने कभी नहीं सूंघी, हालांकि आपके तो खुद पसीने में खुशबू थी। आपने पूछा, जिब्रील जरा ये तो बताओ ये खुशबू कहाँ से आ रही है, ये किसकी खुशबू है? जिब्रील ने कहा, अल्लाह के रसूल, ये कब्र है उस बांदी की जिसने फिरौन के सामने कलमा तैयबा का इकरार किया था और उसकी खाल को उतार कर टुकड़े कर दिए थे, और ये खुशबू कयामत तक महकती रहेगी।
ایمان کی بنیاد پر. ایمان ہے ہی ایسی چیز اللہ کی قسم, آدمی سب کچھ چھوڑ دیتا ہے. جب فرعون کے مقابلے فرعون کے ساتھ آنے والے 70,000 جادوگر جب آئے ہیں موسیٰ علیہ السلام کے سامنے, اور جب موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ عصا دیکھا, اسی وقت ایمان لے آئے. فرعون نے کہا لأصلبنکم علی جذوع النخل ولأقطعن ایدیکم, میں تمہارے ہاتھ بھی کاٹوں گا, تمہارے پیر کاٹوں گا, اور تمہیں سولی پر چڑھا دوں گا. تو ان جادوگروں نے کہا کوئی غم کی بات نہیں ہے, فقضی ما انت قاض, تو جو کچھ کرے گا وہ دنیا کی زندگی میں کرے گا. ابھی تو آ کے اس سے پہلے ایمان نہ تھا تو فرعون سے یہ پوچھ رہے تھے کہ ہمیں اجر کیا ملے گا, اگر ہم جیت جائیں گے تو ہمیں تم کیا دو گے. فرعون نے کہا میں تمہیں اپنا وزیر بناؤں گا, میں تمہیں وزارت کا قلمدان دوں گا, تم میرے قریب آ جاؤ گے. لیکن جب ایمان آیا تو وزارت ٹھکرا دی, ایمان آیا تو جان کا بھی سودا کر دیا, اور پھانسی پر جھول گئے, اور یہ کہا تو ادھر ہمیں پھانسی پر چڑھائے گا اور ادھر ہم جنت کی وادیوں میں پہنچ جائیں گے. ایمان ہے ہی ایسی چیز کہ جس پر امتوں نے اور قوموں نے اور لوگوں نے سب کچھ نچھاور کیا ہے, وصولی پر چڑھے, ایمان نہیں چھوڑا, اور اس سے پہلے جب وہ وزارت کے قلمدان مان رہے تھے. فرعون کی خود بیوی آسیہ وہ ایمان لے کر آئی, اور اس باندی کے واقعے کے بعد اس نے اپنے شوہر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا تو اس باندی کو قتل کر رہا ہے, لیکن میں ایمان لے آئی ہوں, مجھے اب بتا کیا کرتا ہے. تو آسیہ کے جسم کی کھال اتروا دی, اور آسیہ کے جسم کی کھال اتروا کر اس پر نمک چھڑکوایا, اور بار بار یہ کہتا ہے فرعون کہ دیکھ اگر تو اب بھی باز آتی ہے تو یہ جسم چھل جائے گا, ڈاکٹر اسے ابھی صحیح کر دیں گے. یہ سامنے محل ہے, یہ کرسیاں ہیں, یہ باندیاں ہیں, یہ سونے چاندی اور ہیرے جواہرات کے تخت ہیں, یہ سب کچھ ہے بتا. جب اس کی زیادہ آزمائش لی تو آسیہ نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور کہا رب ابن لی عندک بیتن فی الجنہ, اے میرے رب یہ فرعون کا محل مجھے بار بار دکھا رہا جا رہا ہے, تو اس کے بدلے میں میرا جنت میں مکان اور محل بنا دے. روایات میں آتا ہے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ ساتوں آسمان کے دروازے کھول دو اور آسیہ کو جنت میں اس کا محل دکھا دو, اس لیے کہ شہید کو شہادت سے پہلے جنت کا گھر دکھا دیا جاتا ہے. جب جنت کا گھر دیکھا تو آسیہ مسکرانے لگی, اتنے زخموں پر مسکراہٹ لبوں پر آ گئی. فرعون سمجھا یہ پاگل ہو گئی ہے زخموں سے, لیکن اسے معلوم نہیں تھا کہ آسیہ کو جنت کا گھر دکھایا ہے, اور جنت میں بھی آسیہ کو کون سا گھر ملا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آسیہ کو رسول اللہ کی بیوی جنت میں بنایا ہے, تو وہ گھر ملا جو رسول اللہ کا گھر ہے. اس طرح سوچیں گے تو پتا چلے گا کہ یہ امتحان ان حضرات کا ایمان کا امتحان تھا. اس لیے کچھ نے جامع شہادت پیا, منہم من قضا نحوہ ومنہم من ینتظر, کچھ وہ ہیں جو جام شہادت کا پی چکے, اور کچھ وہ ہیں جو اپنے باری کے انتظار میں ہیں, جو انتظار کر رہے ہیں کب وقت آئے گا اور کب جائیں گے. آج میرے دوستو اور عزیزو, یہ فساد گورکھپور میں بھی تو ہو سکتا تھا, یہ فساد کسی اور دوسرے علاقے بہار میں بھی تو ہو سکتا تھا, یہ آسام کے کسی شہر میں ہو سکتا تھا, لیکن اس کا مظفر نگر میں ہونا اور اس فساد کا شاملی اور کرانا میں ہونا یہ امتحان ہے ہمارا. یہ اہل دیوبند کا امتحان ہے, یہ اہل مدارس کا امتحان ہے, یہ پوری امت کا امتحان ہے, یہ ہمارا امتحان ہے. 125 کلومیٹر دہلی ہے, اگر ہم یہاں نہ آتے تو کل قیامت میں اللہ ہم سے پوچھتا کہ تم گجرات تو جا سکتے ہو, تم حیدرآباد تو جا سکتے ہو, تم بنگال اور کلکتہ تو جا سکتے ہو, لیکن تم اپنے مظلوم بھائیوں کے پاس گئے یا نہیں گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہاں آنے کی توفیق بخشی, اور آج آپ کے پاس اس امید کے ساتھ آئے ہیں کہ اپنے بھائیوں کا ساتھ دیجئے. اگر حکومت کو اپنی طاقت پر ناز ہے اور وہ اپنے حکمراں کا حکم ماننے پر مجبور ہیں, وہ کہتے ہیں ڈی ایم صاحب یا ایس ڈی ایم صاحب یا ایس پی صاحب, یہ کہتے ہیں کہ ہم مجبور ہیں ملائم سنگھ کے سامنے, تو ہم ان سے کھل کر کہنا چاہتے ہیں کہ تم مجبور ہو ملائم سنگھ کے سامنے, ہم مجبور ہیں جبار کے سامنے. کل اگر جبار نے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سے پوچھ لیا کہ کچھ مظلوم تمہارے پاس آئے ہوئے تھے اور وہ صرف یہ چاہتے تھے کہ ہم بس جائیں, اور تم نے ہی تو بسایا تھا, تم نے ہی تو وعدے کیے تھے کہ زمین پہ ہم تمہیں بسائیں گے,
तुमने ही तो सीने लगाया था, अगर उसी दिन धुतकार दिया होता और ये कह दिया होता कि हम तुम्हारे लायक नहीं हैं, जाओ तुम पानीपत चले जाओ, जाओ तुम कहीं और शहर चले जाओ, हम इस लायक नहीं हैं, जब तुमने अपने चादरें बिछा दी और जब तुमने उस इलाके पर डाल दिया तो आखिरी वक्त तक उनकी हिफाजत के लिए, उन्हें बसाने के लिए कोशिश करनी होगी और हुकूमत की आंखों में आंखें डालनी होंगी कि तू हमसे है, हम तुझसे नहीं है, तू हमसे है, तेरी जिम्मेदारी है तू हमारी हिफाजत करे, तू अगर हमें बसा नहीं सकता, तू हमें अगर कमरे नहीं दे सकता, तू अगर हमें कंबल नहीं दे सकता, तू अगर हमें दवाएं नहीं दे सकता, तू अगर हमारे कातिलों को गिरफ्तार नहीं कर सकता, तू अगर हमारे खून का इंतकाम नहीं ले सकता, तू अगर हमारी लुटी हुई आबरुओं का बदला नहीं दे सकता, वो हम तुझसे नहीं मांगते, लेकिन इन कैंपों को उजाड़ने का तुझे कोई हक नहीं। ये आपको आगे बढ़कर कहना होगा, इसमें पोल खुल जाएगी सबकी। अल्लाह तबारक व तआला देख रहा है आसमान दुनिया, अल्लाह को मालूम है। जब सुलेमान अलैहि सलाम का लश्कर आता है, आप जरा देखिए अल्लाह तबारक व तआला के यहां कितनी कीमत है। सुलेमान अलैहि सलातु व सलाम का लश्कर आ रहा है, चींटी बहुत दूर से सूंघ लेती है, उसे पता चल जाता है। तो उस चींटी ने अपनी कौम से कहा, या अय्युहन नमला उदखुलू मसाकिनकुम। देखो सुलेमान का लश्कर आ रहा है, कहीं ऐसा ना हो कि सुलेमान का लश्कर अनजाने में तुम्हें कुचल डाले, उसे पता भी ना हो और वो तुम्हें कुचल दे, तुम उसके घोड़ों की टाखों के नीचे आ जाओ, ऊंटों के नीचे आ जाओ। ये बात चूंटी ने अपनी कौम से कही, ऐ चूंटियों बिलों में दाखिल हो जाओ। इस आवाज को अल्लाह तबारक व तआला ने अर्श आजम से ऊपर सुना और फिर इस आवाज को अल्लाह तबारक व तआला ने सुनवाया सुलेमान अलैहिस्सलाम को। फतबस्सम ज़ाहिकन, सुलेमान मुस्कुराए कि ये चूंटी अपनी कौम की कितनी हमदर्द है, अपनी कौम की हिफाजत का पैगाम दे रही है, एक मैसेज दिया उसने अपनी कौम को। वो मैसेज अल्लाह तबारक तआला ने कुरान में नाजिल फरमाया, जब अल्लाह तबारक तआला एक हकीर सी मखलूक, एक बेजान मखलूक, एक बेअक्ल मखलूक के अपनी कौम की भलाई के लिए उठी हुई जबान के एक जुमले को कबूल करता है और उस चूंटी के नाम से पूरी सूरत उतारता है, सूरत का नाम है सूरह नमल। आप अपनी कौम और अपने भाइयों की भलाई के लिए अगर कलमा खैर कह देंगे तो अल्लाह के अज़ाए जाएगा नहीं जा सकता। अल्लाह तबारक व तआला के यहां एक एक अमल लिखा जा रहा है, एक एक अमल लिखा जा रहा है। चूंकि हम अपनी तारीख भूल गए, हम अपना सब कुछ भूल गए, इसलिए आज जालिम हम पर मुसल्लत हो गए। वक्त को पलटना होगा, ये हमारे टेम्परेचर को नापा जा रहा है, ये हमारे हौसलों को नापा जा रहा है, ये हमारे इरादों को नापा जा रहा है। क्योंकि हम ही में से कुछ लोग हुकूमत के सरबराह के पास जा रहे हैं और उससे जाकर कह रहे हैं, जनाबे वाला हम तो सर और पैर से आपके साथ हैं, लिहाजा हम आपको वजीर आजम देखना चाहते हैं। कुछ लोग उसके यहाँ इस तरह दुम हिला रहे हैं जिस तरह गोश्त के टुकड़े को देखकर कुत्ता दुम हिलाने लगता है, लिहाजा वो हमारी पूरी कौम को यही समझ रहा है कि चंद सिक्कों में इन्हें खरीदा जा सकता है, इन्हें चंद दीनारों में खरीदा जा सकता है, लेकिन वो हुक्मरानों को खरीद सकता है, वो बड़े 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 वजीरों को खरीद सकता है, आप खेतों खलियान में काम करने वाले मजदूरों को नहीं खरीद सकता, हमारा ईमान नहीं खरीद सकता, हमारा ईमान वो सिक्का आज तक बना ही नहीं जो हम बिक जाएं, लिहाजा आपको नहीं खरीद सकता है। अपने भाइयों की मदद आपको करना है और आपको खड़े हो जाना है, कोई मदद को आए ना आए। अल्लाह ताला ने कहा है, इंसुरुल्लाह यंसुरकुम, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे अल्लाह ताला तुम्हारी मदद करेगा, वो सब्बित अक़दामकुम, और तुम्हारे कदमों को अल्लाह तबारक व तआला जमा देगा। हमारी तारीख बदल गई, वरना किसी में जरूरत थी कि हमारी तरफ निगाह उठाकर देख लेता, कभी नहीं। अरे हमारी तो तारीख ये थी कि जब कहीं कोई आबरू किसी को खतरा होता अपनी बहन बेटी की आबरू का, तो वो मुसलमानों को आवाज देता था। हमारा हाल ये था कि मुसलमानों के पास लोग अपनी बेटियों को रख जाया करते थे जिस तरह सोने और चांदी को किसी के पास रखा जाता है, और हमने तारीख इसी तरह लिखी है। आओ मैं एक तारीख का छोटा सा टुकड़ा आपको बताता हूँ। तारिक बिन जियाद, कौन उनके नाम से नहीं जानता, ये अफ्रीका का एक नौजवान है जिसने यूरोप को फतह किया, जिसने अंदलुस और स्पेन को फतह किया और 800 साल तक अंदलुस में और स्पेन में इस्लाम जगमगाता रहा, इस्लाम का झंडा लहराता रहा, अल्लाह तबारक व तआला के नाम
اذان کی اذانیں ہوتی رہیں مسلمان مسجدیں تعمیر کرتے رہے اور مسلمانوں نے وہاں بڑے بڑے مدرسے قائم کیے اور بڑی بڑی خانقاہیں وہاں چلیں بڑی بڑی کتابیں وہاں لکھی گئیں اور کیسی کیسے قلعے تعمیر کیے کون تھا محمد بن قاسم وہ طارق بن زیاد کون تھا وہ طارق بن زیاد وہ نوجوان تھا جو ایک عیسائی بیٹی کی آبرو لوٹی گئی تھی تو اس کی آبرو کا انتقام لینے کے لیے اسپین گیا تھا اور اس نے سمندر پر پہنچ کر جس کو آج جبل الطارق کہا جاتا ہے سمندر پار کرتے ہی کشتیاں جلانے کا حکم دے دیا تھا معلوم ہے آپ کو تاریخ کشتیاں جلانے کا حکم دیا اس نے جب لوگوں نے یہ کہا کہ طارق کشتیاں کیوں جلائی آپ نے تو طارق بن زیاد نے کہا کہ میں نے کشتیاں اس لیے جلائی ہیں کہ سامنے جو عیسائی ہیں وہ بہت زیادہ ہیں یہ ہم کل 3000 ہیں اور سامنے فوج ہی 300000 ہے 300000 فوج اور 3000 مسلمان کہیں ایسا نہ ہو کہ اتنی فوج کو دیکھ کر تم پیچھے کو بھاگنا شروع کر دو اور کشتیوں میں بیٹھ کے دوبارہ واپس چلے جاؤ میں نے کشتیاں اس لیے جلائی ہیں کہ تاکہ واپسی کا خیال ہی نہ رہے پیچھے بھاگو گے تو سمندر میں ڈوب کے مرو گے اس لیے آگے ہی بڑھتے چلے جاؤ زندگی یا موت بھاگنے کی نہ ہو موت ہو تو شہادت کی موت ہو تاریخ بتاتی ہے کہ 3000 طارق بن زیاد کے جیالوں نے 3000 جیالوں نے 300000 فوج کے پرچے اڑا دیے اور پھر ان کی ثابت قدمی پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پورے اسپین میں 800 سال تک اسلام کا جھنڈا لہراتا رہا لیکن ایک دن یہ بھی آیا کہ جب مسلم قوم بزدل ہوئی بہادری ختم ہوئی ناچنے گانے میں لگ گئی تو پھر وہی پوری قوم وہاں سے نکال دی گئی نکالی گئی پہلی اپریل کو آپ ایک نام سنتے ہیں اپریل فل مناتے ہیں لوگ پہلی اپریل تھی مسلمان بھاگ رہے تھے عیسائیوں نے وعدہ کیا تھا کہ ہم یہاں سے نکل جاؤ وہ مراقص جانے والے تھے ترکی جانے والے تھے جب بیچ سمندر میں مسلمانوں کی کشتیاں پہنچیں تو عیسائیوں کی جنگی کشتیوں نے انہیں گھیر لیا مسلمانوں نے انہیں دہائی دی اور یہ کہا کہ تم نے تو ہم سے وعدہ کیا تھا کہ ہم تمہیں جانے دیں گے ماؤں کی چھاتیوں سے معصوم بچے خنجر و تلوار کے خوف سے سمٹ گئے بوڑھی آنکھوں میں آنسو آ گئے کمزور ایک دوسرے کو لپٹ گئے اب کیا ہوگا انہیں بہت دہائی دی گئی ہم نے تو ملک چھوڑ دیا ہم نے تو سب کچھ چھوڑ دیا اب تو ہمیں جانے دو ہم مراکش چلے جائیں گے ہم ترکی چلے جائیں گے لیکن عیسائیوں نے کہا رے نادانو تم نے ہمارے وعدوں پر اعتبار کیا کہیں دشمن کے وعدے پر اعتبار ہوتا ہے کہیں دشمن کے وعدے کا اعتبار کیا جاتا ہے تم سے بڑا بیوقوف کوئی نہیں ہے نہ ان کی چیخوں کی پرواہ کی نہ ان کی آنکھوں کی پرواہ کی نہ ان کے انہوں نے آنسوؤں کی پرواہ کی اور سب کے سب کشتیاں سمندر میں ڈبو دی گئیں اسی تہوار کو منانے کے لیے کہ ہم نے کیسا مسلمانوں کو بیوقوف بنایا پہلی اپریل کو بیوقوف بنانے کا تہوار منایا جاتا ہے یہی ہوتا ہے جب کوئی قوم خود اپنی حفاظت نہیں کرتی شاخوں پہ اگر پھول سہانے نہیں آتے بھونرے بھی تو خوشبو کو چرانے نہیں آتے اللہ یہ کہتا ہے کرو اپنی حفاظت بزدل کو فرشتے بھی بچانے نہیں آتے اس لیے ہمارا رب ہم سے یہ کہتا ہے کہ ہم اپنے دشمن کا مقابلہ سیسہ پلائی ہوئی دیوار کے ساتھ کریں کانہم بنیان مرصوص ہم ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہوں میں نے ابھی دوسری جگہ حدیث پڑھی تھی برالہ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المؤمن للمؤمن کالبنیان ایک مومن دوسرے مومن کے لیے عمارت کی طرح ہے یعنی ایک عمارت جس طرح ایک اینٹ دوسری اینٹ سے جڑی ہوتی ہے ایک پتھر دوسرے پتھر سے جڑا ہوتا ہے ایک کلی دوسری کلی سے جڑی ہوتی ہے اسی طرح ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے جڑا ہوا ہے اگر ایک اینٹ کو کوئی نکالے گا تو پوری عمارت ہلنے لگے گی پوری عمارت میں زلزلہ آ جائے گا پوری عمارت کا پتا جائے گی اسی طرح اگر کسی ایک مسلمان کو ہم غم زدہ دیکھیں تو ہم سب کو غم ہونا چاہیے اور ہم کسی ایک کو پریشان دیکھیں تو سب
کو پریشان ہونا چاہیے یہی پریشانی کا سبب ہے جو لوگ یہاں جمع ہیں وہ ایمان کی بنیاد پر جمع ہیں سمجھے کہ وہ مومن ہیں اور جنہیں آج بھی احساس نہیں ہے جنہیں ان کیمپوں میں رہنے والوں کا کوئی غم نہیں ہے جن کے ماتھے پر شکن نہیں ہے جن کی آنکھ میں آنسو نہیں ہے جن کے دل میں درد نہیں ہے جن کے سینے میں دھڑکن نہیں ہے اور جو حکومتوں سے ہاتھ ملا رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جاؤ اب تک تو ہم نے تمہاری خدمت کی اب ہم تمہاری خدمت نہیں کریں گے اب ہمیں ڈی ایم صاحب کا آرڈر ہے اب ہمیں ایس پی صاحب کا آرڈر ہے یاد رکھے قیامت کا میدان قائم ہوگا تم ڈی ایم صاحب کے ساتھ رہنا تم ان کے ساتھ رہنا ہم رسول اللہ کے ساتھ ہوں گے ہم ان مظلوموں کے ساتھ ہوں گے اور ہم کہیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری زبان میں جتنی طاقت تھی ہمارے ہاتھوں میں جتنی قوت تھی ہمارے پیروں میں جتنی قوت تھی ہماری بیٹیوں میں جتنی طاقت تھی ہم نے مظلوموں کی مدد کی ہے اے رب کریم تیرے یہاں انصاف ہے آج تیری عدالت سے انصاف لے کر رہیں گے اگر اس دن انصاف اللہ تبارک و تعالیٰ بکریوں کو دلوائے گا تو ہمیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور انصاف دلائے گا آپ کے گاؤں میں انہیں امیدوں کے ساتھ آنا ہوا اور میں نہیں آیا مانا واسل صاحب سے اللہ نے میرا تعلق کرایا جلسوں کے تعلق سے مجھے ملتے ہیں درد مند نوجوان مانا اسلم صاحب کو میں نے بدھ کے دن پریشان دیکھا میں نے کہا مانا کیا پروگرام ہے مجھے لگا کہ شاید مولانا کہہ دیں گے اب ہم کیا کر سکتے ہیں لیکن جب انہوں نے یہ کہا کہ ڈی ایم صاحب نے میٹنگ لی تھی ایس ڈی ایم صاحب نے میٹنگ لی میں نے ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر آخر میں کہا کہ ہم آپ کے کہنے سے بند نہیں کریں گے تو ہم نے پیٹھ تھپ تھپائی اور ہمیں سہارا ملا کہ آپ کھڑے ہو جاؤ انشاءاللہ ہم تیار ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری مدد کے لیے فرشتوں کو بھیجے گا اور آپ کے جذبوں کو سلامی دینے کے لیے ہم حاضر ہوئے ہیں اگر آپ کا یہ بھورا کا کیمپ اکھڑ گیا میں نے اس دن بھی کہا تھا ہم ان کلکتہ والے نوجوانوں کو کیا جواب دیں گے ان کا ہمارا کیا رشتہ ہے کلکتے سے جو آپ کے یہاں ان کے لیے مکان بنا رہے ہیں جو آپ کے لیے یہاں پر پڑے ہوئے ہیں ہم حیدرآباد کے نوجوانوں کو کیا جواب دیں گے جو ایک آواز پر اپنے یہاں چلے آئے اور آج جن ٹھنڈ میں رہے وہ کہیں گے کہ اے رب ہمارا علاقہ ہوتا تو ہم بچا دیتے ہم کیا جواب دیں گے ان بہنوں کو جنہوں نے کپڑے بھیجے ہیں یا پیسے بھیجے ہیں اس لیے کھڑے ہو جائیے اور انشاءاللہ جس دن تم کھڑے ہو گئے تم تنہا نہیں ہو اس ملک میں 25 کروڑ مسلمان ہے اور پوری دنیا کا مسلمان تمہارے ساتھ کھڑا ہوا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے اللہ یہی دیکھنا چاہتا ہے کہ اگر وہ باطل کا نعرہ لگا سکتے ہیں اگر وہ شیطان کا نعرہ لگا سکتے ہیں اگر ان پہ شیطانی قوت ہے تو میری قوت کے ماننے والے کہاں ہیں اللہ اکبر کے نعروں سے فضا کو گجا دیجئے اور بتائیے کہ ہمارے سامنے کوئی طاقت کچھ نہیں ہے سوائے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طاقت کے سامنے جو 5 مرتبہ ہم مسجد میں میناروں سے یہ کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ سب سے بڑا ہے تو پھر ہمارے سامنے کسی کی بڑائی نہیں ہونی چاہیے ہم حق پر ہیں ہم کسی کا گھر اجاڑنے کے لیے اکٹھے نہیں ہو رہے ہم کسی کو ستانے اکٹھے نہیں ہو رہے ہم کسی کی آبرو لوٹنے اکٹھے نہیں ہو رہے ہم کسی کا مال چھیننے اکٹھے نہیں ہو رہے ہم تو مظلوموں کو صرف بچانے کے لیے ان میں سے اس خود کوئی جاتا ہے تو ہم اسے نہیں کہہ رہے کہ تم یہاں رہو کوئی جہاں چاہے وہ چلا جائے لیکن جو جانا نہیں چاہتا جو یہاں رہنا چاہتا ہے اور ابھی ہمارے پاس زمینیں نہیں ہیں انشاءاللہ یہ کہیے کہ ہم اپنے پاس میں ان کو بسائیں گے ابھی بچے نے ایک ناک پڑی اور مدینے کا تذکرہ کیا کہ جس کا نظارہ جنت سے بھی اچھا ہے میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں مدینے کا آج اتنا تذکرہ کیوں ہے یہ تذکرہ طائف کا کیوں نہیں ہے یہ تذکرہ ریاض کا کیوں نہیں ہے یہ تذکرہ خبا کا کیوں نہیں ہے یہ سعودیہ کے اور شہروں کا تذکرہ کیوں نہیں ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا رسول طائف میں پہنچا تو اس کا استقبال پتھروں سے کیا گیا اس کا استقبال خون بہا کر کیا گیا اور جب میرا نبی مدینے پہنچا ہے تو استقبال خونوں سے کیا گیا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے پناہ دی مدینہ سے وہ جانا بھی نہیں چاہتا تھا مدینے کا نام یثرب تھا اتنا سخت بخار تھا وہاں کا کہ آدمی مر جاتے تھے گردن توڑ بخار تھا لیکن جب میرے رسول پہنچے تو مدینہ بن گیا وہ تابہ بن گیا وہ طیبہ بن گیا وہ دنیا کا مرکز بن گیا اور اہل مدینہ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے بھی حرم بنا دیا
एक अल्लाह का हरम है मक्के में और दूसरा रसूलुल्लाह का हरम है। अभी नाक में बच्चे ने कहा था कि दज्जाल भी मदीने में दाखिल नहीं हो पाएगा, मक्का तो अल्लाह का घर है, वहां भी दाखिल नहीं होगा, वो रसूलुल्लाह का घर है। तो अहले मदीना को अंसार का खिताब क्यों मिला? अंसार का खिताब इसलिए मिला कि उन्होंने मुहाजिरीन की मदद की। आज अल्लाह तबारक तआला ने आपको अंसार बनाया है और ये आने वाले जो मुहाजिर हमारे भाई हैं, ये मुहाजिर हैं, ये किसी और बुनियाद पर नहीं आए हैं, ये कमाने के लिए नहीं आए, ये सिर्फ ईमान की बुनियाद पर आए हैं। ये तो किराना आए थे, आप इन्हें मरकपुर की जमीन पर ले आए, ये तो कहीं और जाना चाहते थे, आपने सुनेटी के नीचे बसा दिया और ये कहा कि जब सैकड़ों और हजारों घर जंगल की जमीन पर बने हुए हैं तो 60-70 मकान ये इनके मकान बन जाएंगे तो कौन सी बात है। हुकूमत हिंदुस्तान हमारी हजारों अरबों खरबों एकड़ की वक्त की जमीन पर कब्जा किए हुए है, पहले वो हमारी जमीन लौटाए फिर हमसे बात करे कि जंगल की जमीन पर क्या होना है। ये जंगल की जमीन थी तो इस पे पेड़ क्यों नहीं, खाली पड़ी तो कुछ नहीं, और चंद बेकस मजलूम मुसलमानों ने वहां अपनी झुग्गियां डाल ली, अपने खेमे लगा लिए तो तकलीफ हो रही है। मेरे दोस्तों अजीजों, हिम्मत और हौसले के साथ आप रहिए, यहीं से अल्लाह तबारक वताला हमारा इम्तिहान ले रहा है, फिर अल्लाह तबारक वताला आपकी अगली मदद करेगा। अगर इसी पर हम खामोश होकर बैठ गए तो याद रखिएगा फिर अल्लाह ताला ने अगर हमें हमारे हाल पर छोड़ दिया तो फिर क्या होगा। अगर एक लम्हे के लिए भी अल्लाह ताला की नजर करम हमसे हट गई तो फिर क्या होगा। इसलिए आपसे दरख्वास्त यह है, खाली अपना गांव नहीं पूरा, हम जो सोचते हैं हमारा गांव, हम पूरी हुए जमीन पर एक मुस्लिम कौम है, वो जख्म उनका नहीं हमारा है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया अल मुस्लिम का जैसा दिन वाहिद, मुसलमान एक जिस्म की तरह है। इश्तका इनहू इश्तका कुल्लू, अगर आंख दुखती है तो पूरा जिस्म को बुखार आ जाता है, पूरे जिस्म को बुखार आ जाता है। कभी तसव्वुर किया हमने कि किस तरह उनकी जिंदगी गुजर रही है। अब ये माना फरमाया कि हमने कुछ काम किया, काम हमने क्या किया, जब देखा कि 70-80 फैमिली हैं, न नहाने का इंतजाम, न कजाए हाजत पे जाने का इंतजाम, जंगल कट रहे हैं, औरतें कहां कजाए हाजत करेंगी, तो सबसे ज्यादा जरूरत इसकी पेश आई कि वहां बाथरूम और लेटरिन बनवा दी जाए। मंसूरा के आगे 48 छुट्टियां हैं, पानी नहीं, इंजन चलता है इंजन, तो वहां से गड्ढे से पानी लेकर आ रहे थे, तो 27-28 हजार का वहां नल लगवाया। अल्लाह हमसे पूछेगा कि तुम्हारी नजरों के सामने लोग गड्ढे से पानी पी रहे थे और तुमने वहां पर नल भी नहीं लगवाया। मेरे दोस्तों, मदद करने वाले मदद करेंगे, माली मदद उनका जिम्मेदारी है, लेकिन जिस्मानी मदद इस वक्त सिर्फ खड़े होने की है, वो आपकी जिम्मेदारी है। आपको जब पता चले कि वहां फोर्स आई हुई है, आप पहुंच जाएं। जैसे अभी हजरत मौलाना ने कहा कि जब जाटों की औरतें कातिलों को बचाने के लिए और फसादियों को बचाने के लिए, अपने आम करने वालों को बचाने के लिए, जिनके खिलाफ मुकदमा इंडियन कानून के मुताबिक है और भारत ही के थानों में इसी पुलिस फोर्स में मुकदमे उनके खिलाफ लिखे हैं, जब उनको बचाने के लिए उनकी औरतें लाठी डंडे लेकर खड़ी हो सकती हैं, तो क्या हमारी माएं इतनी गई गुजरी है, हमारी बेटियां इतनी गई गुजरी है, हमारी औरतें खड़ी नहीं हो सकती? वो घूमत कहती है उनकी औरत के अंदर दाखिल नहीं होने दे रही है। हाँ, अगर हमारी औरतें हजरत सफिया के नक्शे कदम पर चलने लगे, हजरत खनफा के नक्शे कदम पर चलने लगे, रब्बे काबा की कसम, उस दिन आसमान पर फैसले दूसरे हो जाएंगे। हम गुलाम नहीं बल्कि अल्लाह तबारक वताला हमें हुकूमत की चाबियां अता करेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़वे अहज़ाब में गए हुए, खंदक खोद रहे हैं और औरतों को इस किले पे खड़ा कर दिया, औरतों को किले के अंदर रख दिया, हजरत हसन को पहरे पर खड़ा किया। यहूदी अंदर था इस कबीला बनू कुरैज़ा, यहूदियों के दिल में शरारत आई क्योंकि इब्लीस का काम शरारत करना है। उन्होंने सोचा कि यहां औरतों पे जाके हमला कर दो, जब हम औरतों पे हमला करेंगे तो मुसलमानों को वहां से मोर्चे से वापस आना होगा, लिहाजा वो उधर से पीछे हट जाएंगे और जंग जो है वो जंग
تبدیل ہو جائے گی اس لیے ایک یہودی جاسوسی کرنے کے لیے تاڑنے کے لیے اس قلعے کے پاس پہنچا حضرت صفیہ کی جو نظر پڑی اس پر سمجھ گئی کہ یہودی کا یہاں آنا خطرے سے خالی نہیں ہے یہ منصوبہ بنا رہا ہے کہ کدھر سے قلعہ کمزور ہے کہاں سے اندر گھسا جا سکتا ہے کہاں سے عورتوں پر حملہ آور ہوا جا سکتا ہے ہماری آبرو خطرے میں پڑ سکتی ہے تو انہوں نے رسول اللہ سے مشورہ نہیں کیا بلکہ حسان بن ثابت سے کہا ہے حسان مجھے اس آدمی کے ارادے نیک نہیں لگتے لہذا جا اس کا مقابلہ کر لے حضرت حسان نے کہا کہ میں اس لائق نہیں ہوں مجھ سے مقابلہ نہیں ہوگا تو حضرت صفیہ نے انہیں مجبور نہیں کیا بلکہ خیمے کی لکڑی اٹھائی یہ سیرت کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے اور پیچھے چپکے سے کھڑی ہو گئی اور جیسے ہی یہودی کا منہ ادھر ہوا اس کے سر پہ زور سے تاک کر مارا کہ یہودی دوبارہ نہ اٹھ سکا اور اس کی لاش وہی تڑپتی رہ گئی کہ نہیں آیا کوئی یہودی ایک نہیں آیا اس طرح میرے دوستو ہم اپنی آبرو بچانے کے لیے کسی اور کو بلائیں گے اپنا گھر بچانے کے لیے کسی اور کو بلائیں گے اپنی بیٹیوں کی حفاظت کے لیے کسی اور کو بلائیں گے خود ہمیں کھڑا ہونا ہوگا وہ بھائی کیسا بھائی ہے جو اپنی بہن کی حفاظت نہ کر سکے وہ کیسا بیٹا ہے جو اپنی ماں کی حفاظت نہ کر سکے وہ کیسا باپ ہے جو اپنی بیٹی کی حفاظت نہ کر سکے اور دوسروں کی راہ تکتا رہے لہذا ہم سب کے سب مسلمان ہیں اور کل سے یہ پیغام پہنچ جائے حکومت کے ادارے رپورٹ دے دے مکھ منتری کو رپورٹ پہنچ جائے یہ مسلمانوں سے ہاتھ ڈالنا آسان نہیں ہے تو انہی کی بیساکھیوں پر کھڑا ہوا ہے ادھر سے ہم اٹھیں گے ادھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے زبان سے فیصلے کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی طرف نظریں اٹھا کر دیکھ رہا ہے عرش اعظم پر ابھی جو فرشتے ہمارے بعد جائیں گے اللہ ان سے پوچھے گا فرشتے کہاں سے آ رہے ہو فرشتے کہیں گے ہم بھورا گاؤں سے آ رہے ہیں اللہ پوچھے گا میرے بندے کیا کر رہے تھے فرشتے پوری جا کر رپورٹ دیں گے جس طرح حکومت والے اپنے آقا کو رپورٹ دیں گے یہ فرشتے ہماری رپورٹ دیں گے اللہ چند درد مند جن کے پاس نہ فوج تھی جن کے پاس نہ قوت تھی جن کے پاس کوئی وزیر نہیں تھا حکومت سے کوئی طاقت نہیں تھی وہ سوچ رہے تھے مظلوم بھائیوں کے بارے میں اے مولا اللہ پوچھے گا وہ کیا کرنا چاہتے تھے اللہ وہ تیرے بندوں کی مدد کرنا چاہتے تھے وہ مسلمانوں کو بچانا چاہتے تھے وہ کفر کی بستیوں میں دوبارہ ذبح ہونے کے لیے بھیجنا نہیں چاہتے تھے وہ دوبارہ ان کی بیٹیوں کی آبرو لوٹنے کے لیے نہیں دینا چاہتے تھے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے جوش میں نہیں آئے گا ہمیں جب غیرت آ رہی ہے اللہ کو غیرت نہیں آئے گی جب ہمیں رحم آ رہا ہے تو اللہ کو رحم نہیں آئے گا جب ہمیں پیار آ رہا ہے تو اللہ کو پیار نہیں آئے گا اگر آج ہم چاہتے ہیں کہ اللہ ہم پر رحم کرے اللہ فرماتا ہے ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء تم زمین والوں پر رحم کرو آسمان والا تم پہ رحم کرے بس میرے دوستو یہ موقع ہے گولڈن چانس ہے جنت کمانے کا کہ ہم ان کو پناہ دی ہے ان کے برابر میں کچھ پناہی کے لیے بھی ہم کھڑے ہو جائیں ہم نے ان کو سہارا دیا ہے تو اس کے لیے آگے آئے الحمدللہ آج بہت سے لوگ گھومے کل میٹنگ ہوئی پرسوں مایوسی تھی آج امیدیں ہیں بادل اور چھٹے گا اور انشاءاللہ ایک دن یہ ہوگا کہ یہ سب سب بس جائیں گے ورنہ صرف خالی ملکپور کا مسئلہ نہیں ہے پورا برناوی سے لے کر کے سنیٹی اور منصورہ اور روٹن اور بیپور اور یہ پورا منا ماجرا سارے کے سارے اجاڑ دیے جائیں گے اتنے لوگ آخر کہاں جائیں گے اس لیے دوستو ایک ایک چیز انہوں نے بیچاروں نے ایک ایک ٹھیلا لے کر بنایا ہے ایک ایک اینٹ لے کر آئے ہیں ایک غریب کتنی محنت سے اپنا آشیانہ بناتا ہے اور یہ ظالم اس کو اجاڑنا چاہتے ہیں ہم ظلم کے خلاف کھڑے ہیں اور ہمارے نبی کی تعلیم بھی یہی ہے انصر اخاک ظالما او مظلوما ہمارے نبی نے کہا کہ ظالم کی مدد کرو مظلوم کی بھی مدد کرو صحابہ نے پوچھا ظالم کی مدد کریں اللہ کے رسول یہ کون سی بات کہی آپ نے فرمایا ظالم کی مدد یہ کہ اس کی کلائی پکڑ کے مروڑ دو کیونکہ وہ دنیا میں جتنا ظلم کرے گا اتنا ہی آخرت میں سزا ملے گی اور مظلوم کی مدد کے لیے کھڑے ہو جاؤ بس انشاءاللہ انہی الفاظ کے ساتھ اور اس امید کے ساتھ کہ جب پکاریں گے تو آپ پکار پر لبیک کہتے ہوئے جائیں گے کہ نہیں جائیں گے انشاءاللہ تیار رہیں گے ہر گھورا گاؤں کے لیے یا سارے علاقوں کے لیے سارے علاقوں کے لیے ہر وقت تیار رہے اگر جاٹ قوم اپنے ٹریکٹر ٹرالی لے کر نگلا منڈور تک جا سکتی ہے تو آپ کی رانا اور شاملی نہیں جا سکتے ڈیزل ہے نہیں آپ کے یہاں
और अगर कुछ नहीं है आपके पास तो उसे हम गन्ना उखाड़ कर तो हाथ में लेके जा ही सकते हैं। गन्ना तो अल्लाह ताला ने आपको बहुत दिया है, वो भी काफी काम दिखाएगा, भूख लगे तो उसे खा लेना और बाकी इस्तेमाल में आ जाएगा। तो अल्लाह तबारक ताला आपको और मुझे और इस पूरी तंजीम को जो आज तंजीमें आई हैं, इंशाल्लाह तंजीमों के सरबराहों से भी बात होगी, अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाएगा।